वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, शादी का मौका खुशी का मौका होता है, लेकिन इसके साथ साथ आइंदा जिंदगी में इंसान के ऊपर बहुत सी जिम्मेदारियां भी आती हैं। आमतौर पर ये देखा गया है कि शादी के बाद कुछ दिन तक तो बच्चियां खुश रहती हैं, ससुराल वाले भी खुशी से आओ भगत करते हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बाज़ औक़ात मुश्किलात भी पैदा हो जाती हैं। उसकी बुनियादी वजह ये होती है कि हर इंसान ये चाहता है कि उसका हक उसको मिले, लेकिन वो दूसरों का हक देने के लिए तैयार नहीं होता, क्योंकि इंसानों के अंदर एक दिल की तंगी रख दी गई है। वो अहदरतिल अनफुसुश शुह, इस शुह को जब तक दूर न किया जाए, दिलों की इस तंगी को जब तक दूर न किया जाए, उस वक्त तक इंसान दूसरे के लिए वो नहीं सोच पाता जो वो अपने लिए सोच सकता है या अपने लिए सोचता है। हकीकत यह है कि जब हम किसी के लिए अच्छा सोचते हैं तो वो दरअसल अपने साथ ही अच्छा कर रहे होते हैं। बज़ाहिर यूं लगता है कि जैसे हम दूसरे का फायदा कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो अपना ही फायदा होता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन अहसनतुम लिअनफुसिकुम, अगर तुमने अच्छा किया, एहसान का रवैया अख्तियार किया, नेकी का रवैया अख्तियार किया, अहसनतुम लिअनफुसिकुम, तो तुमने अपने ही नफ्सों के लिए, अपने ही जात के लिए अच्छा किया, यानी उसका फायदा पूरे का पूरा खुद तुम्ही को मिलेगा। और वो फायदा इंसान को दुनिया में भी मिलता है और आखिरत में भी मिलता है, बशर्ते कि इंसान उसे खालिसतन अल्लाह की रजा के लिए करने वाला हो, यानी एहसान और नेकी को दूसरों के साथ। इसमें आप देखिए कि इंसान के जहाँ भी नए ताल्लुकात बनते हैं, नए रिश्ते बनते हैं, यानी शादी के मौके पर एक नया खानदान बनता है, यानी एक नए खानदान के साथ वास्ता होता है और नए ताल्लुकात बनते हैं। अब इन ताल्लुकात में, इन रिश्तों में कुछ तो अपनी उम्र से बड़े होते हैं और कुछ छोटे होते हैं। यानी ससुराल में जब एक लड़की जाती है तो कुछ लोग उससे उम्र में बड़े होते हैं, तजुर्बे में बड़े होते हैं, मकाम में बड़े होते हैं, रुतबे में बड़े होते हैं, तजुर्बे में बड़े होते हैं, और कुछ छोटे होते हैं। अब इन दोनों के साथ मामला कैसे किया जाए, हिकमत का तकाजा क्या है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत हमें क्या सिखाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुहम्मद से नहीं, जिसने छोटे पर रहम न किया और बड़े की इज्जत न की, तो कितना खूबसूरत मेयार हमें दे दिया गया है कि जितने भी बड़े हैं सबकी इज्जत करनी है, इज्जत और एहतराम और अदब के साथ पेश आना है, चाहे वो वालदा है या सास है या फिर सास की कोई बहन है या उनकी मदर है या फिर नंदे हैं या देवर जेठ, कोई भी, यानी जितने भी लोग उम्र में बड़े हैं उन सब के साथ एहतराम का मामला, अदब का मामला। बाज़ औक़ात ये होता है कि कुछ बड़े जो होते हैं वो अपने बड़े होने का फायदा उठाते हैं और फिर कभी डांट के बात कर देते हैं, कभी सख्ती करते हैं, कभी लिहाज नहीं करते। तो ऐसे में इंसान का दिल छोटा होने लगता है कि ये तो मेरा ख्याल नहीं करते तो फिर मैं क्या करूं। नहीं, हमें ही हुक्म क्या है, आपने इज्जत करनी। हर लड़की जब ये सबक लेके अपने ससुराल में जाएगी और बड़ों की इज्जत करेगी तो उसको जवाब में क्या मिलेगा, उसको हमदर्दी मिलेगी, केयर मिलेगी, मोहब्बत मिलेगी, और उसकी एक पहचान और उसका एक नाम होगा कि ये बच्ची बहुत इज्जत करने वाली है, बहुत अच्छी है, उसके हक में गवाही होगी। मुझे अच्छी तरह याद है कि मेरी सास ने एक मर्तबा ये कहा कि मेरी सारी बहुओं में से, मेरा नाम लेके कहा, एक ये है जिसने आज तक मुझे जवाब नहीं दिया आगे से, ये मेरी इज्जत करती। और मुझे कभी ख्याल भी नहीं आया था कि मैं वाकई कुछ कर रही, लेकिन उस दिन मुझे एहसास हुआ कि अच्छा ये भी मैटर करता है। बड़े बाज़ औक़ात बहुत प्यार से बात करते हैं, बहुत केयर करते हैं, बाज़ में बीमार होते हैं, थके होते हैं, या कभी गुस्से में भी होते हैं, या कोई और बात हो सकती है, वो नाराज भी होते हैं, कभी उनकी नाराजगी बरहक होती है, कभी नाराजगी नाहक होती है। लेकिन हमारा दीन हमें क्या सिखाता है कि हमने उनके साथ क्या मामला करना है, अदब का, एहतराम का, हमने अपना फर्ज पूरा करना है। और इसी से पता चलेगा कि हम वाकई दीन पढ़े हुए लोग हैं। अगर हर माँ अपनी बेटी को ये नसीहत करके भेजे कि बेटा उस खानदान के सब बड़ों की इज्जत करनी है, तो आप देखें कि कितने ही मसाइल सिर्फ इससे हल हो जाएंगे। फिर उसके बाद ये है कि कुछ रिश्ते, कुछ बच्चे छोटे होते हैं, कुछ उम्र में कम होते हैं, कुछ बाज़ औक़ात वो दर्जे में कम होते हैं। मसलन कोई भाई बड़ा है आपके शौहर का, कोई छोटा है, कोई बहन बड़ी है, कोई छोटी है, इसी तरह बाकी भी कुछ बच्चे हैं। कई दफा ऐसे होता है जैसे नई दुल्हन शादी होकर जाती है
تو چھوٹے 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 بچے سارے ہجوم کر دیتے ہیں اس پر. کوئی لپسٹک خراب کر دیتا ہے, کوئی کپڑے خراب کرتا ہے, کوئی بیڈ پہ چڑھ جاتا ہے گندے پاؤں لے کے, کوئی کچھ کرتا ہے, کوئی کچھ کرتا ہے. تو اس میں انسان کو بڑے صبر و ضبط کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. کچھ مہمان تو 2-4 دن میں چلے جاتے ہیں, لیکن کچھ مستقل اسی گھر میں رہ رہے ہوتے ہیں, یعنی کمبائنڈ فیملی سسٹم ہوتا ہے. ان بچوں کو روز دیکھنا پڑتا ہے, روز برداشت کرنا پڑتا ہے. تو وہاں کیا کرنا چاہیے؟ وہاں پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے, چھوٹوں کے اوپر رحم, سختی کا معاملہ نہیں, شفقت کا معاملہ, سمجھانے کا معاملہ. کیا کہہ کے اگنور کر سکتے ہیں, درگزر کر سکتے ہیں, کوئی بات نہیں, چھوٹے ہیں نا, چھوٹے ایسے ہی ہوتے ہیں. میں تو بڑی ہوں نا, یعنی وہاں اللہ نے آپ کو بڑا بنایا تھا, آپ بڑے بن کے رہیں. اور بڑے بننے کا مطلب تکبر کرنا نہیں, بڑے بننے کا مطلب چھوٹوں کے ساتھ شفقت اور نرمی کا سلوک کرنا ہے. تو اس سے آپ دیکھیے کہ بچہ آپ سے محبت کرنے لگے گا, اور یہی آپ کی کامیابی ہے کہ آپ ہر بچے کو امپورٹنس دیں, اریٹیٹ نہ ہو کہ یہ بہت شور کر رہے ہیں, بہت باتیں کر رہے ہیں, بہت بدتمیز ہیں, یہ ایسے ہیں, یہ ویسے. نہیں, آپ ان کے دل جیتیں, آپ ان سے محبت کریں, تو سارے آپ کے پیچھے لگ جائیں گے. آپ ان کو کہانیاں سنائیں, آپ ان کی پسند کی کوئی کھانے کی چیز دیں, آپ ان کا حال پوچھیں, ان کو کوئی تکلیف ہو, چوٹ لگ جائے, کچھ ہو جائے, آپ کیئر کرنے والے ہیں, آپ سمجھیں یہ میرا فرض ہے. تو دیکھیں کیسی محبت پیدا ہوتی ہے. آپ ان کو گلے لگائیں, آپ ان کو پاس بٹھائیں, آپ ان کے چھوٹی بچیاں ہیں تو کسی کو لپسٹک لگا دیں, کسی کو کچھ کر دیں, تو آپ دیکھیں گی کہ وہ آپ کی گرویدہ ہو جائیں گے. تو جس لڑکی کے گواہ بڑے بھی ہوں اور چھوٹے بھی ہوں, دونوں طرف کی گواہی بھی بہت اچھی ہے, تو آپ خود سوچئے کہ اس کی کیا ناموری ہوگی, اور اس کا اس گھر میں کتنے قدم جمیں گے, اور کتنی برکت ہوگی, اور کتنا اس کے لیے آگے بڑھنے پھلنے پھولنے کے مواقع ہوں گے. لیکن اگر بچیاں یہ رویہ لے کر جائیں کہ ہمارا حق اور ہماری پرائیویسی اور ہمارا یہ اور ہمارا وہ, سارا وقت اپنے ہی بارے میں سوچتے رہے, اور اگر وہ سب کچھ نہ ملے جو وہ ایکسپیکٹ کرتے, تو پھر سوائے فرسٹریشن کے حاصل کچھ نہیں ہوگا. اب نہ آگے کا راستہ رہتا ہے, نہ پیچھے کا, نہ وہاں دل لگتا ہے, نہ پیچھے جا سکتے ہیں ماں باپ کے گھر, کیونکہ وہاں رہنا بھی مشکل ہے. شادی کے بعد اگر لڑکی ماں باپ کے بھی گھر آتی ہے تو وہ گھر اس کے لیے ویسا نہیں ہوتا. یہ بھول ہوتی ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کے گھر بڑی عیاشی کرتے تھے, اور اس دھوکے میں لڑکیاں کہتی چلو واپس چلتے ہیں, جا کے پھر وہ عیاشی کرے. اب وہ بات نہیں رہتی, اب ویسا نہیں رہے گا, ہر چیز بدل چکی ہے. اس لیے سوچ سمجھ کے واپسی کا راستہ اختیار کیا جائے, اور اس گھر میں جگہ بنانے کی کوشش کی جائے. اور جگہ بنانے کے لیے, ایک مقام پانے کے لیے کچھ قربانی کرنی پڑتی ہے, کچھ صبر کرنا پڑتا ہے, کچھ اپنے دل پہ جبر کرنا پڑتا ہے. پھر اسی طرح پہلے بھی بات تھی کہ انسان جب کسی کے ساتھ احسان کرتا ہے تو دراصل وہ اپنے ساتھ کر رہا ہوتا ہے. اس کی ایک شکل یہ ہے, حدیث میں آتا ہے, حضرت ابو امامہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا, دوسروں کے ساتھ احسان کرنے سے آدمی بری موت مرنے سے بچا رہتا ہے. یعنی ایسے انسان کا خاتمہ اور انجام اچھا ہوتا ہے, یعنی ایمان پہ خاتمہ ہوتا ہے, حادثاتی موت سے محفوظ رہتا ہے. اور دوسری نصیحت آپ نے کیا فرمائی, پوشیدہ صدقہ کرنے سے اللہ کا غصہ بجھتا ہے. تیسری بات آپ نے فرمائی, اور رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے سے عمر میں برکت ہوتی ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہ اصول گھر سے باہر کے لیے تو ہے ہی, اپنے گھر کے اندر اپلائی کرنے کے لیے. احسان کیا ہے؟ احسان ہے کسی کے ساتھ نیکی کرنا, اچھا کرنا. بعض اوقات اس کے ساتھ تو ہم اچھا کرتے ہیں جو ہمارے ساتھ اچھا کرتا ہے, لیکن جو ہمارے ساتھ اچھا نہیں کرتا ہم اس کے ساتھ اچھا نہیں کرتے, مقابلے پہ آ جاتے ہیں. شیطان ہمیں بلوا دیتا ہے کہ اس اچھائی کا فائدہ ہم ہی کو ملنے والا ہے, لہذا کوئی ہمارے ساتھ اچھا نہ بھی کرے پھر بھی ہم نے اس کے ساتھ اچھا کرنا ہے, یہ سوچ کے رکھنا ہے میں نے تو اچھا ہی کرنا ہے. وہ نہیں کرتا, اس کا معاملہ اس کے رب کے ساتھ, مجھے اچھا کرنا ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ شوہر ہی اچھا نہیں کرتا, تو پھر انسان غصے میں آ جاتا ہے, جب یہ میرا خیال نہیں رکھتا, جب یہ مجھے ٹائم نہیں دیتا, جب میری کوئی بات نہیں سنتا, تو میں کیوں اس کی مانوں, میں کیوں اس کی سنوں. تو جواباً ہم بھی ناراض ہونا شروع ہو جاتے ہیں. نتیجہ کیا ہوتا ہے, دنیا بڑھتی چلی جاتی ہے. جب آپ یہ سوچ لیتے ہیں کہ کوئی بات نہیں, یہ نہیں بھی اچھا کرتا, مجھے اچھا کرنا, ایک دن تو اس کا دل میری طرف پلٹے گا نا, اور واقعی پلٹے گا. بس صبر کا امتحان ہے, تھوڑے دن کی بات ہے. کیونکہ عموماً کیا ہوتا ہے کہ لڑکی دوسرے گھر میں نہیں جاتی ہے, وہ سب لوگ پہلے سے آپس میں ایک دوسرے سے بہت مانوس ہوتے ہیں, اور کچھ گھروں کا آپس کا جو نیٹ ورک ہوتا ہے وہ بڑا اسٹرانگ ہوتا ہے. وہ آپس میں بیٹھتے ہیں, ہنستے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں. اور یہ جو نئی لڑکی گئی ہوتی ہے وہ بس منہ ہی دیکھتی رہتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے, کوئی مجھے بھی توجہ دے, کوئی میری بھی بات سنے, مجھے بھی اپنا بنائے. لیکن وہ وقت ابھی دور ہے کہ جب آپ اس سب میں گل مل جائیں گے.